So today we are here with Brother Khalid, and we will be asking him a few questions about where he is from and what happened in his life, in his family's life, and um, learn about the challenges Hazara community faces. They are the face of Hazara community, and being believers, certainly they have faced rejection, they have been persecuted. So we are trying to learn about their circumstances. Also, we will hear his testimony. Certainly, we will be talking in Urdu, and then we will translate that and provide sub captions or closed captions. तो भाई हमें बताएं आप कहाँ से हैं, आपका ख़ानदान कहाँ से है? मैं अफ़गानिस्तान गज़नी से हूँ। अच्छा, तो वहाँ बहुत सारे हज़ारा लोग रहते हैं? जी, ये गज़नी का जो है 90% हज़ारा कम्युनिटी का है। अच्छा, तो क्रिश्चियंस कितने होंगे वहाँ उसमें, आपको पता है? मसीही ईमानदार मसीह तो उतना ज़्यादा नहीं है, लेकिन जो है अंदाज़न शायद 10 या 20% हो जाए। अच्छा जी, तो टोटल आबादी कितना है? आबादी शायद हो जाए 5 मिलियन। 5 मिलियन। तो आप कह रहे हैं कि उसका 10% मसीही है? 10-20% है। अब 10 से 20%। सो दिस इज अ काइंड ऑफ ब्रेकिंग इंफॉर्मेशन, एंड आई एम saying it in English so my audience can first hand hear that in Ghazni the population is about 5 million Hazaras living there, and 10 to 20% are believers. There is no statistical data, there is no organization which has ever learnt about that or have revealed that. Normally the surface estimates say that there are maybe between 2 to 8,000 believers. No, 20% of 5 million comes up to almost like 100,000. Even if say 10% of 5 million sums up to 50,000 believers. That is a staggering number, and that tells us the story that God is working among Hazara people and beyond, among Pashtuns, among Uzbeks, among Tajiks, and we will learn more about what is happening there and what is happening in the lives of Hazaras in next 30 minutes. हाँ जी, तो आपने खुदावंद को कैसे कबूल किया, आपने और आपके ख़ानदान ने? मैं खुदावंद को जो इधर था, कोयटा में था, पाकिस्तान कोयटा में था। जिस टाइम में उधर तो थोड़ा सा बिजनेस ऐसे कर रहा था, ठेकेदारी का काम कर रहा था। जब मुझे को उससे पहले ना नमाज़ पढ़ना शौक़ था, कुछ भी नहीं था। वैसे तो मैं मुस्लिम था, लेकिन मुस्लिम ही जैसे मैं भी उसी तरह नहीं था। लेकिन फिर ऐसे था कि हमने एक मस्जिद का काम लिया, ठेके में काम करे। मस्जिद को जब कंप्लीट किया, उसमें तो ऐसे हो गया कि कुछ पठान मेरे साथ था, वो सरकारी, क्योंकि मैं तो पाकिस्तानी नहीं था, सरकार से, हुकूमत से उन लोगों ने ठेका लिया था। फिर मैं पेटी ठेकेदार था, इसको काम करके फ़ाइनल किया। तो जब ये लोग फ़ाइनल किया, ये लोग आकर मौलवी से सबसे साइन लेकर गया, पैसा लेकर गया, बिल्कुल मेरा सारा पैसा सब कुछ था उसमें लेकर गया, भाग गया। आपका पैसा भी लेकर? जी, भाग गया ये बंदा। जब ये बंदा भाग गया तो मैं मस्जिद बनाया था, तो उसमें जंजाल ऐसे वैसे हो गया। तो एक दिन में जब मस्जिद में मीटिंग हो गया, उधर सब मौलवी था, वो MPA था, पुलिस था, सब कुछ था, सब लोग मोहल्ले वाले लोग भी था। तो मैंने बोला कि भाईजान, पहले मौलवी को मैंने बता दिया कि आपके पीछे कोई किसी नमाज़ पढ़े, नमाज नहीं होगा। बोला क्यों? मैंने बोला कि आपने 1.5 लाख रुपए में अपना ईमान बेच दिया, क्यों साइन किया? मेरे पूछने के बगैर आपने साइन किया, अभी मेरा हक ज़ाया हो गया, वो बंदे भाग गया, अभी मेरा पैसा कौन देगा? मैं तो ये मस्जिद को ताला लगा दूंगा। फिर इसके बाद वो MPA को भी, सबको ऐसे जंजाल बढ़ गया। तो एकदम उधर ये खुदावन का था कि कलाम आ गया मेरे ज़बान में, मैं लेकिन उस टाइम ये बाद में भी सोच में था। एकदम मैंने बोला, मस्जिद के अंदर था, मैंने बोला कि क्रिश्चियन के लिए मैं चर्च बनाता था, तो वो मेरे के लिए वीज़ा, अमेरिका से वीज़ा भेजता था कि आप मुस्लिम हो, मैं अमेरिका के लिए चर्च बनाए, मेरे पैसा तो नहीं खाता था, लेकिन आप लोग मुस्लिम हैं, मेरा भाई है, मैंने आप लोगों के लिए मस्जिद के बनाया, आप लोग मेरा हक का है।
تو اسی نے مولوی نے بولا کہ یہ کافر ہو گیا, یہ تو مسیحی, یہ بالکل مسلمان نہیں ہے کیونکہ یہ نماز پڑھتا نہیں, ایسے ویسے. میں نے بولا ٹھیک ہے, کسی جنجال سے پر ادھر سے میں نے خود کو نکال دیا مسجد سے. جب گھر آ گیا 3 دن پورا میں گھر میں بند تھا, باہر نہیں نکل سکتا تھا کیونکہ میرے پیچھے بندہ تھا. تو وہ لوگ اسدی نام ہے, تو اس کو میں نے بولا تھا, وہ تو بڑا بندہ ہے ادھر پاکستان میں, سارے حال پاکستان میں بھی اس کا بہت وہ ہے, لیکن یہ میرے پیچھے تھا کہ اس کو مار دو کیونکہ یہ تو آلریڈی ہمارے اوپر یہ الزام لگا دیا. ہاں, تو ایسے پھر ہم 3 دن میں گھر میں تھا, لیکن گھر میں ایسے تھا, ہم سوچ میں تھا کہ خدا میں کیا کروں, کدھر نکل جاؤں ابھی. تو اسی سوچ میں بیٹھ کر میں نے رات جب سویا, آدھی رات تھا کہ میرے سپنے میں ایک بندہ آ گیا, تو بولا کہ میرے ایکل کا نام لیا ہے, آپ کے لیے مصیبت کھڑا ہو گیا, تم مجھ پہ ایمان لاؤ, میں آپ کو نجات دلا دوں گا. تو اس میں پھر وہ ایسے تھا کہ میں اٹھ گیا, اسی مسلمانی کے عقیدے میں تھا. میں نے بولا میں نماز نہیں پڑھ رہا ہوں, یہ نہیں پڑھ رہا ہوں, شاید یہ امام زمان میرے خواب میں آ گیا ہے, بولا ہے کہ تھوڑا سے نماز پڑھنا شروع کرو. پھر صبح اٹھ گیا, میں نے توبہ کیا, بولا چلو آج کے بعد میں نماز اپنے ٹائم میں پڑھوں گا. تو ایسے پھر جب جائے نماز کی طرف گیا, پھر دوبارہ وہی تھا میرا دل میں نے چھوڑ دیا. پھر اس کا میں نے ٹوٹلی شاید 10 سال سے زیادہ کوئٹہ میں رہ گیا تھا. میں نے مشن ہاسپٹل کو دیکھا نہیں تھا, نام سنا تھا, آپ نے کام کیا تھا کیونکہ وہ میری بیوی کا دادی کا ہے. مشن ہاسپٹل کو میں نے نام سنا تھا لیکن دیکھا نہیں تھا. ایسے بس نکل گیا. میں نے بولا چل ایک بار بازار کے سائٹ میں جاؤ, ادھر کچھ کرو, کچھ کسی سے کچھ پیسہ لے لو, ادھر سے بھاگ جاؤ, ابھی کیا کرنا ہے, ادھر تو آپ زندگی نہیں کر سکتا ہے. تو ایسے جب میں رکشے میں بیٹھا تھا, ایک دم میں نے صلیب کا نشان دیکھا مشن ہاسپٹل کے اوپر. پھر میں مشن ہاسپٹل کے اندر گیا, ایک بندہ ہے صادق لارس, اس کے ساتھ ملا, بکروم میں تھا. تو اس کو میں نے بولا کہ یار آپ لوگوں کے پاس کوئی ہندو ملا نہیں ہے, کیونکہ مسلمان جماعت جو ہے تعویذ میں بہت زیادہ عقیدہ رکھتے ہیں. تو یہ تھا کہ میں نے بولا کہ کوئی غیر مسلم کا ملا مجھے کو چاہیے کہ مجھے کو تعویذ دے, میں نجات پاؤں. ایسے جب اس کے پاس میں نے یہ بات کہا تو اس نے بولا کہ یہ تو مسیح نہیں کرتا ہے, میں مسیح. میں نے بولا میں مسیح کے بارے میں بہت یہ کیا ہے, آپ مجھے کو کوئی راستہ دکھا دو. تو پھر اس نے مجھ سے پوچھا کہ آپ مانتا ہے کہ یسوع مسیح زندہ ہے. میں نے بولا ہاں یہ تو میں مانتا ہوں. بولا آپ نے کیسے مانا ہے؟ میں نے بولا میرے قرآن میں لکھا ہوا ہے کہ روح اللہ, اور اس میں نے قرآن کو جو تفسیر پڑھا ہے, سب کچھ پڑھا ہے. محمد جو قرآن کا نازل کرنے والا ہے وہ تو 5 بار اس کا نام آیا ہے, لیکن یسوع مسیح کا 25 بار نام آیا ہے, اور ہر جگہ میں ذکر ہو گیا ہے کہ روح اللہ. اور یہ تھا. پھر آئے آل مریم کو جب میں نے پڑھا, اس کے تفسیر کو پڑھا, تو ادھر خود قرآن کہہ رہا تھا کہ اگر آپ کو قرآن کے اوپر شک ہے آپ جا کر بائبل پڑھو. تو یہ سب جب میں نے صادق کو بتا دیا تو اس نے اٹھا کر مجھے کو ایک بائبل دیا, بولے یہ بائبل جا کر پڑھو. ابھی آپ کو جو کسی نے غلط فہمی میں بتایا ہے کہ آپ کرسچن ہو جاؤ, قرآن کو آگ لگا دو یا پھر لگا دو, یہ سب جھوٹ ہے, یہ سب لوگ شیطان ہیں. آپ یہ بائبل جا کر پڑھو. میں نے جب بائبل پڑھنا شروع کیا 3 دن کے بعد, عاشورہ کے رات تب میں نے خداوند کا معجزہ ادھر دیکھا. جب بائبل پڑھا میرا دل کھل گیا اور روح القدس میرے اوپر کام کرنا شروع کیا. تو اسی ٹائم میں نے توبہ کیا. میں نے بولا خدا اگر ہم کو نجات دے تو ضرور میں آپ کے راستے میں اپنا سارا عمر خدمت کر دوں گا اور خادم بن جاؤں گا. ایسے تھا کہ عاشورہ کی رات تو ادھر سے کوئی کسی نہیں نکل سکتا تھا, کوئی کسی بھی نہیں نکل سکتا تھا. لیکن ایسے تھا کہ میں نے جب یہ بات کیا تو ایک دم SHO کا فون آ گیا میرے کے لیے. بولا کدھر ہے آپ؟ میں نے بولا میں ایک جگہ میں ایسے بیٹھا ہوا ویسے. بولا ادھر ہی بیٹھو, ہم آ جائے گا, اپنا موبائل سوئچ آف کرو. میں نے موبائل سوئچ آف کیا. جب آ گیا یہ SHO تھا, ایک بندہ تھا بابر نام خنداری, وہ عیسائی کا بندہ تھا. یہ جب آ گیا میرے پاس تو ان لوگوں نے 50,000 روپیہ نکال دیا, مجھے کو دیا کہ یہ پیسے لے لو, آپ جاؤ گاڑی میں بیٹھو. گاڑی میں بیٹھ گیا, مجھے کو گھر میں لایا اور بولا گھر سے جا کر تذکرہ 2-3 کپڑے اٹھاؤ, بس ختم. میں نے گیا اپنے گھر میں, گھر والے کو بولا کہ میں جا رہا ہوں اسلام آباد, واپس آ جاؤں گا.
थोड़ा सा काम है। फिर मैं जब उधर से बाहर निकल गया ऐसे था रश के अंदर, तो वो लोग मुझे को ऐसे नहीं निकाल सकता था, मेरे सर पे बोरी डाल दिया। तो मैंने बोला बस ऐसा ही मुझे को उठा दिया, अभी तो डायरेक्टली वापस आएगा नहीं हाँ आएगा। वापस नहीं आएगा। ये लोग लाकर मुझे को इधर चेक पाइनों से क्रॉस करके बाईपास रोड में पहुंचा दिया। तो उधर फील्डर खड़ा था, बोला कि इसको ले जाओ आप चमन की तरफ। जो फील्डर मुझे को 11:30 बजे था रात को कि बॉर्डर सब बंद है, 11 बजे मैं बॉर्डर में पहुंच गया। तो एक बंदा खड़ा था, मेरे हाथ को पकड़कर बॉर्डर को क्रॉस किया, बोला जाओ उधर गया। तो उधर जब मैंने गया, मैंने एसएचओ को ये को फ़ोन किया कि इनसे पूछो कि मैं पहुंच गया हूँ। क्या कर जब ये इसको फ़ोन किया तो उसी टाइम मैंने बोला किधर है यार, आज रात मेरे साथ मिला है। फिर तो बोला कि हम आपके साथ मिला नहीं हो। फिर आगे मैंने बात बंद किया, नहीं बोला कि मैं चमन बॉर्डर में हूँ। तो ऐसे ये बाबर को भी जब फ़ोन किया, इसने भी बोला कि आज रात मैं आपके साथ मिला नहीं हूँ। तो उसी टाइम था कि मैंने पूरा ईमान लाया और तौबा किया, बोला कि खुदावन आप किसी के रूप में आकर मुझे को निकाल दिया और अभी इधर मैं सेफ हूँ। फिर उसके बाद मैं तो आप उस वक्त फिर अफगानिस्तान साइड पे थे? हाँ अफगानिस्तान साइड में था 2016 में। फिर उसके बाद मैं जब काबुल गया, बहुत मुश्किलात था मेरे ऊपर, ऐसे काम नहीं था, तो घर नहीं था, कुछ भी नहीं। मुश्किलात से कर आहिस्ता आहिस्ता उधर मैंने अपना कुछ लोगों के साथ बाइबल पढ़ना शुरू किया, ये किया। फिर जब उसके बाद मुझे को सारा बाइबल पढ़ा और मुझे को तालीम अच्छा हो गया, तो फिर मैं अपना बिशारत देना शुरू किया। फिर आप गजनी में चले गए? मैं गया गजनी में, फिर गजनी से गया मैं दाईकुंडी में। दाईकुंडी में गया, उधर जॉब भी करना लगा, तो लोगों को बिशारत देते रहे। जब तक 2016 से कब तक वहाँ रहे? मैं 2021 तक उधर रहा। तो 2021 में क्या हुआ, क्यों आपको छोड़ना पड़ा? 2021 में ऐसे था कि हम लोग दाईकुंडी में था, ग्रुप था फेलोशिप। जब तालिबान आ गया तो डायरेक्टली मेरे ऊपर ख़त भेजा। अच्छा। पहले मेरे 4 बंदे को बुलाया, क्योंकि उस टाइम क्रिश्चियन लोग को लोग निकाल रहा था उधर से। बहाने में बुलाया कि हम लोग आप लोगों को बाहर ले जाना है, जल्दी आ जाओ, हम आप लोगों को एयरपोर्ट में ले जाएगा, एयरपोर्ट में डाल कर ले। ये जब मैं जाना चढ़ा, बोला कि जाओ, फिर ये 4 बंदे ने बोला कि आप मत जाओ, कम से कम अगर आप रहा तो आपको रास्ता पता है, सब कुछ पता है, तो कुछ फैमिलियों को निजात दे सकते हैं, लेकिन हम लोग जाएंगे। इन लोगों जब गया, इसका जनाजे हम लोगों के ऊपर वापस आ गया। और उसके ऊपर ख़त था, वो ख़त मेरे पास अभी तक पड़ा है कि वो मेरे नाम को जिक्र किया है कि बोला है कि आप लोगों को मुस्लिम के दायरे से बाहर निकल जाता है और आपका ज़बा करना बिल्कुल हक़ है, ऐसे चीज़ है। उसका वैसे बहुत ज़्यादा वैसे भी आ गया मेरे के लिए। तो इधर भी जब था वैसे आ रहा था, तो हम इसी सिलसिले में फिर रह गया। कुछ दिन बाद, कुछ 20-25 दिन बाद इन लोगों ने एक औरत था, पहले उसका शोहर को ज़बा किया था, फिर उसके बाद वो औरत को इन लोगों ने पकड़ लिया। ख्याल को वो औरत प्रेग्नेंट था। फिर उसके जनाजे के ऊपर दूसरा ख़त हमारे ऊपर आ गया, उसको मार दिया। बोला एक एक करके आप लोगों को सबको मार दूंगा, बेहतर ये है कि आप लोग अपने ये कामें छोड़ो, वहाँ जाओ। तो This is one of the most amazing stories I have ever heard. I wish my audience could understand Urdu, what Khudadad is saying. This is heartbreaking, quenching, but at the same time it's very encouraging what he is telling us. The most amazing testimony. तो यही है कि ये इधर से मेरे के लिए भलाई पैदा हो गया कि मैं खुदावन को पहचान गया और सही मोहब्बत और अबदी ज़िंदगी को मैंने पाया। तो आपने बपतिस्मा कब लिया? मैं बपतिस्मा 2021 में लिया। 2021 में लिया। आपका सारा ख़ानदान आपके साथ हिफाजत के साथ यहाँ आने में कामयाब हो गया पाकिस्तान? पाकिस्तान हमारा ग्रुप था, बड़ा ग्रुप था, कुछ फैमिली था, हमने उसको सबको लाकर बहुत मुश्किल से लाया। वो बॉर्डरें बंद था और लाया। इधर जब हम लोग पाकिस्तान भी आ गया, कोई जेम्स नाम था, उसने हम लोगों के साथ थोड़ा सा धोखा किया, तो हम लोग पूरे 10 दिन इधर बंदी था। वही ड्राइवर के पास उसके घर के अंदर बंदी था। फिर भी वो खुदावन का मोजिज़ा था कि हर जगह मैंने फ़ोन किया,
یہ کیا فیملی میں فون کیا, کسی نے $50, کسی نے $10, کسی نے $20, ایسے سارا پیسہ اکٹھا ہو گیا. تو ہم لوگ ادھر سے باہر نکل گیا. جب باہر نکل گیا آیا 10-15 دن ایسے مشکلات میں, تو اس کے بعد آہستہ آہستہ ہم لوگ کوئٹہ کے اندر سیٹل ہو گیا. کوئی ایک گھر لیا, سب لوگ ادھر ہی رہ رہا تھا. پھر ایسے آہستہ آہستہ ابھی حالت تھوڑا سا وہ ہو گیا, لیکن یہ کہ پھر کچھ لوگ ابھی وہاں حالات کیا ہے غزنی میں؟ ہزارہ لوگ ابھی بھی بہت زیادہ مشکل میں ہے لائک طالبان. جی ابھی تو بہت مشکل ہے, بالکل ایمانداروں کے لیے تو بہت زیادہ مشکل ہے. ہزارہ کمیونٹی کے لیے تو سب مشکل ہے. ابھی میرا وائف کا پھوپھی وہ اپنی فیملی کے ساتھ ادھر پھنسا ہوا ہے, لیکن وہ خود کو نکال بھی نہیں سکتا. ایماندار ہے, پچھلے 3 سال سے بلیورس ہیں. چرچ ہے یہاں پاکستانی چرچ یا ویسٹرن چرچ, امریکن یا یورپین, جو آپ کو سپورٹ کرتا ہے یا کوئی آپ کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے؟ ادھر تو ابھی تک ہم لوگوں کے ساتھ تھا ایک بھائی تھا عاشر بٹی, جو عیسیٰ نگری میں نے بولا کہ میرے دوست تھا. اس کا چرچ تھا کوئٹہ میں, ہم لوگوں کو سپورٹ کر رہا تھا. لیکن ادھر جب اسلام آباد میں آ گیا ہے, ادھر ان لوگوں کا کوئی نہیں ہے. بول رہے کہ ہم لوگ تو ویسٹرن چرچ کو آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ کوئی ایسا کہ کیا ویسٹرن چرچ آپ کے لیے کر سکتا ہے؟ ویسٹرن چرچ تو جو ایک چیز کوئی جو وہ آپ کے لیے کر سکتے ہیں, جو آپ کی زندگی میں یا ہزارہ لوگوں کی زندگی میں فرق لائے گا. پہلے تو یہ ہے کہ ہم لوگ دعا چاہتا ہے کہ دعا کرے ہم لوگوں کے لیے. تو پھر بعد میں ان لوگوں سے میں ریکویسٹ یہ ہے کہ کچھ فیملی سے اگر اس کا سپورٹ کرے یا مدد کرے, یا کوئی ایسے, کیونکہ ان لوگوں کے پاس ڈاکومنٹس نہیں ہے, کوئی ایسے ایمبیسی کے ساتھ اگر بات کر سکے کہ ان لوگوں کا اپائنٹمنٹ ہو جائے, باہر نکل جاؤ. تو ڈاکومنٹس جب آپ کہتے ہیں, آپ یو آر ریفرنگ ٹو پاسپورٹس, دے ڈونٹ ہیو پاسپورٹس؟ اور نہیں, پاسپورٹ تو ان سب لوگوں کے پاس ہے. اچھا. لیکن یہ ہے کہ پاسپورٹ کے اوپر ویزا نہیں ہے, یا تو ویزا ایکسپائر ہے. ابھی ریفیوجیز کارڈ بھی ادھر نہیں دے رہا ہے پاکستان میں, کہ ریفیوجیز کارڈ یہ لوگ لے ہوئے آزادانہ گھومے یا کام کرے, کوئی جاب کرے, کوئی بزنس کرے. ایسے تو یہ لوگ کر نہیں سکتا ہے, کیونکہ ان لوگوں کو نہیں دے رہا ہے. ابھی جو ویزے ایکسپائر ہو گیا ہے, یہ لوگ ابھی اس پاسپورٹ کے ساتھ ابھی افغانستان پہ بھی جا نہیں سکتا ہے. تو کون سا ملک ہے جو ہزارہ لوگوں کو سب سے زیادہ سپورٹ کرتا ہے؟ جرمنی کرتا ہے, اور اس کے اندر جو ہے کینیڈا بھی ہے. کینیڈا بھی کر رہا ہے ہزارہ لوگ کو, لیکن ہم لوگ جانتا نہیں ہے, کیونکہ کینیڈا میں بھی کچھ ایسے ہزارہ پاسٹر ادھر بیٹھا ہوا ہے اس کے چرچز سے, لیکن وہ ہم لوگوں کو پتہ نہیں ہے کہ کیسے اس کو ڈھونڈے یا کیا. یہاں پاکستان میں آپ کے کیا حالات ہیں؟ صرف آپ کے نہیں, اوورآل ہزارہ جو مہاجر یہاں آ رہے ہیں, کیا انہیں یہاں بھی خطرہ ہے یا یہاں بھی تو خطرہ ہے؟ کیونکہ ابھی دیکھو پاکستان اور افغانستان کے اندر اتنا یہ فاصلہ بھی نہیں ہے, اور جو ادھر چل رہا ہے اس سلسلہ جو ایسے کام حکومت کا, تو یہی صرف سیم یہی چیز افغانستان میں بھی ہے. ابھی کونے بارڈروں میں جاؤ, شاید 100-200 کلومیٹر پاکستان کے بارڈروں کے اندر, اور خود پاکستان کے اندر دیکھو طالب گھوم رہا ہے, آزاد گھوم رہا ہے. وہ کبھی بھی میرے پاس ابھی کچھ وائس پڑا ہے کہ مجھے کو بولا ہے کہ اب میں کوئٹہ تک آپ کے پیچھے آ گیا, آپ بھاگ گئے اسلام آباد سے کدھر بھاگ جاؤ گے؟ پاکستان تو آلریڈی ہم لوگوں کا ہے. ہم لوگ جہاں بھی, آپ پاکستان کے جہاں کونے بھی جاؤ, آپ کو تو پکڑ سکتے. دنیا کو کیا جاننے کی ضرورت ہے ہزارہ, خاص طور پہ ہزارہ لوگوں کے بارے میں, جو لائک آئی نو ہزارہ آر موسٹ پرسیکیوٹیڈ پیپل. تو مسیحی بھی نہ بھی ہوں تو ہزارہ لوگ, میرا تو دل دھڑکتا ہے ہر ہزارہ کے لیے. ایک تو ایماندار ہے, جو ایماندار نہیں بھی ہے ان کے لیے بھی, کیونکہ مجھے پتہ ہے یہ سب اوپریسڈ ہے. تو دنیا کو کیسے, کیا پیغام ہم دے سکتے ہیں جس سے جو ہے ان کو پتہ لگے کہ ہزارہ لوگوں کے بارے میں سوچو؟ یہ پیغام دینا پڑے گا, کیونکہ ہزارہ جو دادا پردادا سے آیا ہے, تو پٹھان لوگ کے ایسے غلامے تھا, سمجھو یہ قوم غلام تھا پہلے. ابھی کچھ یہ آگے جب نکلنا شروع کیا ہے تو چاہتا نہیں ہے کہ ہزارہ آگے نکل جائے, کیونکہ ہزارہ کا دیکھو ابھی افغانستان کے اندر جب دیکھ جا کر کہے تو ہزارہ کو بول رہے کہ ہزارہ کا افغانستان میں جگہ نہیں ہے. ہزارہ
हज़ारा और गोरिस्तान, यानी गोरिस्तान है कब्रिस्तान, हज़ारा की जगह है कब्रिस्तान। कब्रिस्तान जी, तो क्योंकि उन लोगों की एक मिसाल है, मिसाल तौर पर अफ़गानिस्तान के अंदर जाओ, देख के वो कह रहे हैं कि ताजिकिस्तान, उज़्बक उज़्बेकिस्तान, तुर्कमन तुर्कमेनिस्तान, हज़ारा गोरिस्तान। यानी ये हज़ारा के लिए क्या कह रहे हैं कि हज़ारा के लिए कब्रिस्तान है, यानी समझो इसको कब्र में डाल। हार्ट रेंचिंग स्टेटमेंट। जी।